बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सबसे पहले मैं आपको जनरल बाजवा से मुतल्लिक एक बड़ी खबर देना चाहता हूँ कि बहुत सारी बातें उनके मुतल्लिक हुई, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी खबरें, बिल आखिर वो सारी स्पेकुलेशंस ख़त्म हो गई हैं, तमाम अफवाहें दम तोड़ गई हैं और जनरल बाजवा ने खुद बोल के अपनी ज़बान से तस्दीक कर दी है। ये क्या इसका फ़र्क पड़ेगा, इसमें कितना इमरान खान का फ़ायदा है, कितना मजमूई तौर पे सिस्टम का फ़ायदा है, इसमें क्या मौजूदा गवर्नमेंट का नुकसान या फ़ायदा, ये आज की सबसे बड़ी खबर है। लेकिन मैं उससे पहले आपको एक और ख़बर देना चाहता हूँ और वो ख़बर ये है कि मैं हमेशा से कहता हूँ कि पाकिस्तान इस मुल्क की अशराफिया की तजर्बागाह है, जहाँ पे इनके बच्चे और ये हुक्मरानी करते हैं और जैसे ही इनके ऊपर वक्त आता है तो ये चले जाते हैं मुल्क से बाहर। मरियम नवाज शरीफ साहिबा आज पाकिस्तान से लंदन रवाना हो गई हैं। शरीफ ख़ानदान को पाकिस्तान में दो ही सूरतों के अंदर रोका जा सकता है, या इनको इक़्तिदार और ओहदे दे दिए जाएं, दूसरे नंबर के ऊपर अगर कोई कानूनी पेचीदगियां हों या कोई कानून के रास्ते अगर इनको रोक लिया जाए तो फिर दूसरी सूरत में मुमकिन ये है। अदरवाइज कोई सूरत नहीं है कि पाकिस्तान या पंजाब के अंदर रुकें। एक बार फिर लंदन प्लान की बहुत ज़्यादा गूंज है और कल इन्होंने एक जनरल साहब का हवाला भी दिया था। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी तो इन्होंने कहा था कि ऑनेस्ट ऑफिसर जिन्होंने आपकी बीवी के मुतालिक हार की खबर दी थी, आपने उनको हटा दिया था। ये बुनियादी तौर पे जनरल आसिम मुनीर की बात हो रही थी, जो सीनियरिटी पे इस वक्त नंबर 1 लिस्ट के ऊपर हैं और वो उस वक्त डीजी ISI थे जब इमरान खान ने उनको उस ओहदे से हटा के जनरल फैज़ हमीद साहब को वहाँ पे अपॉइंट किया था। उसके बाद रात को नदीम मलिक के शो के अंदर भी ये बात हुई और ये बताया गया कि जी बिल्कुल ऐसा ही है, वो हाफ़िज़ कुरान भी हैं और शायद खाकान अब्बासी उनके वहाँ पे मेहमान थे। तो उन्होंने कहा आपका कभी इंटरेक्शन हुआ है? उनका नहीं जी, जब मैं वज़ीर आज़म था तो ये DG MI थे तो वहाँ पे मीटिंग्स में आते थे, अदरवाइज नहीं है। तो जिसके ऊपर शेख रशीद ने आज एक ट्वीट किया, उस ट्वीट के भी बड़े मानी खेज चीज़ें हैं। मैं आपके सामने वो पढ़ के आपको सुनाता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो। शेख रशीद ने कहा कि मरियम ने जनरल आसिम मुनीर का नाम लेकर नवाज शरीफ की ख्वाहिश को खबर बना दिया है। अवाम और फौज को लड़ाने की साजिश नाकाम होगी। आर्टिकल 245 कहना आसान है, लगाना मुश्किल है। वजीर दाखिला अपने साइज और होश में रहें, वोट को इज्जत दो की चीखें निकलेंगी। ट्वीट से लंदन की मीटिंग पर जल्द कौम को बाखबर करूंगा। अच्छा, अब इसका मतलब ये है कि जनरल आसिम मुनीर के हवाले से मरियम नवाज और शरीफ ख़ानदान, ठीक है जी, वो एक फ़ौज के इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल हैं, वो उस दौड़ के अंदर शामिल भी हैं, ये बात ठीक है। लेकिन ज़ाहिर बात है फ़ैसले सारे के सारे लंदन में होने हैं, वहाँ पे अहम मुलाकातें हैं। मरियम नवाज का जो 1 महीने का क़याम है और फिर चौधरी परवेज़ इलाही के वहाँ होने के ऊपर बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशंस हैं। ये सारी चीज़ों के ऊपर लेके अब मसला जो है वहाँ पे होगा। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर जो जनरल बाजवा ने एक तस्दीक की है। जनरल बाजवा अमेरिका के दौरे के ऊपर हैं और अमेरिका के दौरे के दौरान उन्होंने पाकिस्तानी सफारत खाने में लंच के मौके के ऊपर गुफ्तगू की है। वहाँ पर उनके एजाज़ में लंच रखा गया था और उन्होंने कुछ बातें की। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा जी लागर मईशत को बहाल करना मुआशरे के तमाम तबकात की तरजीह होनी चाहिए और जब तक हम मुआशी तौर पे मजबूत नहीं होंगे, इसका मतलब ये है कि कौम अपने जो गोल्स है वो हासिल नहीं कर सकती। मैं इस बारे में आपको इकॉनमी ऑफ पाकिस्तान ने आज जो खबर शेयर की है वो ज़रूर शेयर कर देता हूँ कि पाकिस्तान की इकॉनमी की सूरत हाल क्या है। इकॉनमी की सूरत हाल ये है कि सितंबर में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में -1% कमी हुई है, यानी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स कम हो गई हैं। अब अंदाज़ा नहीं है कि अगर आपकी एक्सपोर्ट्स कम होंगी तो पाकिस्तान तरक्की कैसे करेगा। हालांकि ये इमरान खान के दौर में वाहिद ऐसा टाइम आया था जहां पे एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की बड़ी, जो काम तजर्बाकार क्या कहते हैं कि सागदार वगैरह भी नहीं कर सकते। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि जनरल बाजवा ने खुद से क्या तस्दीक किया। जनरल बाजवा ने खुद से पहली जो चीज़ की तस्दीक की है वो ये बताई है कि वो फर्दर एक्सटेंशन नहीं लेंगे। गो के ISPR ये पहले से कह चुका है, लेकिन अब जनरल बाजवा ने बाकायदा तौर पे कहा है कि वो अपनी मुद्दत नवंबर के अंदर पूरी होने के बाद रिटायर हो रहे हैं।
یہ ایک بڑی دلچسپ اور بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا پہلے ڈیولپمنٹ جو میل ملاقاتیں بھی ہو رہی تھی اس میں یہی تھا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے وہ آرمی چیف اپوائنٹ نہ کریں، جس کا مطلب یہ ہے کہ جنرل باجوہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اگلے مہینے ریٹائر ہو رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے مہینے شہباز شریف نیا آرمی چیف اپوائنٹ کریں گے، اور میرا خیال ہے فوج کو بھی شاید جو بہت ساری خبریں ہم سنتے رہے، فوج بھی چاہتی تھی حکومت اپوائنٹ نہ کریں، نہ یہ کریں، نئی گورنمنٹ آئے وہ کرے یا کیئر ٹیکرز کریں، تو اس کا مطلب ہے گورنمنٹ کو بھی اب اعتراض نہیں ہے شہباز شریف کے وزیر اعظم کے نئے آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کے اوپر۔ لیکن اس سے ایک اور جو بڑی دلچسپ خبر ہے وہ یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے کہا ہے کہ فوج نے خود کو سیاست سے دور کر لیا ہے یا دور رکھا ہے، اور وہ اپنے آپ کو اب سیاست سے دور ہی رکھنا چاہتے ہیں۔ بالکل ٹھیک بات ہے، ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ آپ پہلے بھی سیاست سے دور ہی تھے۔ اس کے اوپر میں نے ایک افضل خان صاحب کا جو شعر ہے وہ ضرور ٹویٹر کے اوپر اس خبر کے اوپر شیئر کیا کہ تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں، تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں، ہم بھی سادہ ہیں اسی چال میں آ جاتے ہیں۔ حالانکہ اگر پہلے سیاست میں تھے تو اس کے اوپر بھی کوشچن ہونا چاہیے، لیکن ظاہری بات ہے وہ کہہ رہے ہیں جی اس وقت وہ آپ تب بھی کہتے تھے کہ آپ سیاست میں نہیں تھے، لیکن چلیں اگر آپ اب کہہ رہے ہیں تو یہ ملک کے لیے، ادارے کے لیے، پاکستان کے لیے بہت اچھا ہے، جس کا جو کام ہے اس کو ہی کرنا چاہیے۔ اب دوسرے نمبر کے اوپر میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ عمران خان نے جناب علی اپنے پلان کے اندر کچھ تبدیلیاں کی ہیں، اور پلان کی پہلی تبدیلی یہ ہے کہ عمران خان ان کو صرف گھسیٹے گا نہیں بلکہ گھسیٹنے کے بعد اگلا بھی علاج کرے گا۔ انہوں نے کیا کیا کہ ایک شکور شاد کا استعفیٰ منظور ہو گیا، اور اس کے بعد تحریک انصاف کے باقی تمام استعفے جو ہے نامنظور ہوا، اور باقی تمام استعفے منظور کر لیے گئے۔ پاکستان تحریک انصاف کے وہ ارکان جن کے استعفے منظور ہوئے تھے آج انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، اور انہوں نے کہا جی دیکھیں اگر باقی لوگوں کے آپ استعفے بحال کروا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے پھر اسپیکر کو ہمیں بھی سننا چاہیے، کیونکہ تحریک انصاف کا پہلے موقف تو یہی تھا نا کہ ڈپٹی اسپیکر نے استعفے قبول کر لیے ہیں۔ اگر عدالت اس چیز کو نہیں مانتی کہ ڈپٹی اسپیکر نے استعفے قبول نہیں کیے تو پھر ٹھیک ہے، پھر باقی ارکان کو بھی سنا جائے، سنے بغیر آپ ان کے استعفے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ یہ بنیادی طور پہ حکومت کے لیے دھچکا ہے۔ حکومت جو اپنے آپ کو چاہ رہی تھی کہ ہم یہ سیٹیں سیکیور کر لیں گے، ایک طرف خان صاحب خود امیدوار بن گئے، وہاں پہ بھی نہیں کر سکتے، اب دوسری جانب وہ عدالت پہنچ گئے تو یہاں پہ بھی ان کے لیے پرابلم ہو گئی۔ تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ سی صورتحال ہے کہ وہ وہاں پہ انہوں نے مجبور کر دیا۔ اچھا ایک بات ضرور ہے کہ یہاں پہ حکومت پنجاب حکومت کے اندر ہاشم ڈوگر صاحب کے حوالے سے پہلے دن سے بہت زیادہ خبریں ہیں۔ اب ذرا ان کا ٹویٹ 11:14 کا پڑھیے گا، کہتے ہیں کہ پنجاب حکومت عمران خان کے لانگ مارچ کا حصہ نہیں بنے گی، ہم سرکاری وسائل استعمال نہیں کریں گے کیونکہ یہ ایک سیاسی معاملہ ہے، حکومت کو اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ دیکھیں جناب، اب وسائل سے کیا مراد ہے؟ آپ کو کوئی یہ کہا جا رہا ہے کہ سرکاری گاڑیوں کے اوپر لے کے جائیں؟ آپ کو کوئی یہ کہا رہا ہے کہ سرکار کے خزانے سے آپ احتجاج کریں؟ یہ تو ظاہری بات ہے تحریک انصاف پارٹی کا احتجاج ہے تو پارٹی احتجاج اپنے وسائل سے کرے گی، لیکن ایسے بیانات دے کے لگتا یہ ہے کہ ہاشم ڈوگر صاحب عمران خان کے وزیر داخلہ نہیں ہیں، یہ نون لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے وزیر داخلہ ہیں، اور ان کے ہوتے ہوئے عمران خان کو پنجاب کے اندر کسی اور کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دو خبریں الیکشن کمیشن سے متعلق اور ہیں۔ توشہ خانہ کا جناب ایک بار پھر تیاری شروع ہو گئی ہے اس ریفرنس کا فیصلہ سنانے کے لیے، اور الیکشن کمیشن پاکستان نے اسٹیٹ بینک سے عمران خان کے اکاؤنٹس کی تفصیلات مانگ لی ہیں، اور جیسے ہی یہ تفصیلات مل جائیں گی اس کے بعد الیکشن کمیشن جائزہ لے گا، اور جائزہ لینے کے بعد بتایا گیا ہے جی وہ جو محفوظ فیصلہ ہے وہ سنا دے گا، کیونکہ محفوظ فیصلہ اگر آپ نے کر لیا ہوا ہے تو آپ اس میں چینج تو کر نہیں سکتے، لیکن پھر بھی پاکستان میں کچھ بھی ممکن ہے، اور عمران خان بار بار الیکشن کمیشن پاکستان کے اوپر کرتے ہیں، تو اب ذرا تیزی آ جائے گی، کیونکہ نواز شریف نے 1 مہینے کے بعد واپس آنا ہے۔ مریم نواز کا اگر 1 مہینے کا وہاں پہ اسٹے ہے تو اس کا مطلب ہے 1 مہینے کے اندر اندر یہ کھیل سارے کا سارا وائنڈ اپ ہونا ہے۔ دوسری جانب توہین الیکشن کمیشن کا ایک نوٹس تھا جو فواد چوہدری، اسد عمر اور عمران خان کو دیا گیا تھا، اس پہ انہوں نے عدالت سے رجوع کیا تھا۔ آج عمران خان کی پٹیشن کے اوپر لارجر بینچ لاہور ہائی کورٹ نے تشکیل دے دیا ہے، جس میں جسٹس صداقت علی خان ہے، جسٹس مرزا وقاص رؤف ہے، اور جسٹس جواد الحسن پہ اس نے کل دوپہر 1 بجے اس حوالے سے سماعت کرنی ہے، جس میں تحریک انصاف کا موقف بڑا واضح ہے کہ دیکھیں جناب، آپ عدالت نہیں ہیں، آپ عدالت نہیں ہیں تو آپ عدالت والے اختیارات بھی استعمال نہیں کر سکتے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔